السلام علیکم فرینڈز، اس وقت میں آپ سے مخاطب ہوں راول پنڈی آرٹ کونسل سے، اور ہمارے ساتھ ایران کے محترم سفیر تشریف لائے ہوئے ہیں۔ کچھ ایرانی میں ہم ان سے میسج دیں گے، پرشین میں دیں گے، اس کی ٹرانسلیشن آپ لوگوں کو بعد میں بتائیں گے۔ السلام علیکم، السلام علیکم، اینی میسج فارم بسیار زیادی داره با فرهنگ ایران، مخصوصا از نقاشی گرفته، سوزندوزی گرفته، انواع کارهای دستی که اینجا من کاملا با فرهنگ ایران، با فرهنگ مردم ایران مشابهت داره و ما نشون میده که ریشه پاکستان و ایران یک جا هست. این همسایگی بیش از پیش انشاءالله باعث امنیت کشور میشه. آپ نے بات چیت سنی، ہمارے خانہ ہے فرنگ ایران کے ڈی جی کے تشریف آئے، ہم سے بات چیت کی، آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں۔